پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہم کو جنت میں لے جائیں گے؟ ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کی. جنت ملے گی اللہ تعالیٰ کا مطالعہ کی رحمت سے, اس کے کرم سے. البتہ یہ کہ ہم کو اس کے لیے نیکیاں کرنی چاہیے, نمازیں پڑھنی چاہیے, شکر پر عمل کرنا چاہیے, ماں باپ کی فرما برداری کریں, چھوٹے بھائی بہنوں سے جھگڑے نہیں کریں, ان کو ناراض نہیں کریں, کسی کی چیز نہ چھینیں, جھوٹ نہ بولیں, غیبت نہ کریں, ہے نا. اس طرح اچھے اچھے کام کریں اور گناہوں سے بچیں گے, اللہ کی رحمت ہوگی, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی, ہم جنت میں جائیں گے. ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کی. واللہ تعالیٰ اعلم ورسوله اعلم. اجل جل وعلا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, صلوا علی الحبیب.